بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محفل وغیرہ میں بیٹھ کر موبائل میں مشغولیت حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک انگوٹھی بنوائی اور اسے پہنا اور پھر فرمایا اس انگوٹھی نے آج سے میری توجہ تمہاری طرف سے بانٹ دی ہے ایک نظر اسے دیکھتا ہوں اور ایک نظر تمہیں پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ انگوٹھی اتار دی بحوالہ سنن نسائی حدیث نمبر 5289 مجلس کے آداب میں سے ہے کہ انسان یعنی شرکائے مجلس اور مہمانوں کو چھوڑ کر کسی اور چیز میں مشغول نہ ہو آج کل لوگ محفل میں شرکا کو چھوڑ کر دیر تک موبائل فون اور سوشل میڈیا میں مشغول رہتے ہیں ایسا کرنا خلاف ادب ہے اللہ تعالی ہم سب کو احادیث مبارکہ پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین ثم آمین